14 घंटे की, कभी रात 10 घंटे की, दिन 14 घंटे का, कभी गर्म हवा, कभी ठंडी हवा, कभी बारिश, कभी गर्मी, ये सारा निजाम कौन चला रहा है? अल्लाह चला रहा है। मेरे अजीजों, फ्लाइट चल रहा है, ऐसे ही नहीं चल रहा, कोई चला रहा है। ट्रेन चल रही है, ऐसे ही नहीं चल रही, कोई चला रहा है। ये दुनिया चल रही है, ऐसे ही नहीं चल रही, कोई चला रहा है। कौन चला रहा है? वो दिखता तो नहीं है कि हर चीज दिखना जरूरी नहीं है। हवा है लेकिन हवा दिखती नहीं है। कनाडा है लेकिन कनाडा यहां से दिखता नहीं है। अरे अल्लाह है, जुस्तजुए यार में कोई रहबर मिलता नहीं, मैं उस पर फिदा हूं जिसे मैंने देखा नहीं। दूध को देख के मलाई का और मलाई को देख के घी का पता चलता है, आसमान और जमीन को देखकर बनाने वाले का पता चलता है। अरे दुनिया का नक्शा कहता है कनाडा है, हम कहते हैं अल्लाह कहते हैं मेराज में। प्यारे नबी इरशाद फरमाते जिसका खुलासा कि मेराज में मेरी अल्लाह से मुलाकात हुई है। अरे अल्लाह है, जन्नत हक है, जहन्नम हक है, मरने के बाद की जिंदगी ये हक है। हदीस पाक का खुलासा है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज में अपने अल्लाह से मुलाकात हुई थी। अरे वो क्या मंजर होगा, वो क्या वक्त होगा जब अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे ही अर्श पे कदम रखा ना, तो अल्लाह ताला ने सारे नूरानी हिजाबात हटा दिए और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का दीदार किया। इंशाअल्लाह जन्नत में मैं और आप भी अल्लाह का दीदार करेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह को देखेंगे इंशाअल्लाह। अरे मौलाना, इतने सब करोड़ों लोग एक साथ अल्लाह को कैसे देखेंगे? ओ मेरे अजीज, करोड़ों लोग आसानी से चांद देख लेते हैं, किसी को कोई तकलीफ नहीं होती। अपने अल्लाह को सब इत्मीनान से देखेंगे, किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी। यूं फरमाया, इन्नल्लाह यतजल्ला लिन्नासि आम्मतन वलिअबी बकरिन खासतन। अल्लाह तबारक व तआला तमाम लोगों को दीदार आम कराएंगे और अबू बकर को स्पेशल दीदार कराएंगे। जिंदगी ऐसी गुजारी थी ना सिद्दीक अकबर ने, तो सिद्दीक अकबर को स्पेशल दीदार कराएंगे अल्लाह ताला। जन्नत में जाने की बारी आएगी, जन्नत के 8 दरवाजे होंगे। ज्यादा जिक्र करने वाला उस दरवाजे से जाएगा, ज्यादा रोजे रखने वाला बाबुल रैयान से जाएगा। जन्नत के 8 दरवाजे, एक शख्स ऐसा भी आएगा जब उनकी बारी आएगी तो हर दरवाजे से आवाज आएगी, मरहबा मरहबा, अहलन व सहला, अहलन व सहला, यहाँ से आ जाइए, यहाँ से आ जाइए। पूछा गया वो कौन होगा? फरमाया कि वो सिद्दीक अकबर होंगे। जब सिद्दीक अकबर आएंगे ना तो जन्नत के हर दरवाजे से आवाज आएगी, यहाँ से आ जाइए, यहाँ से आ जाइए। मेरे अजीजों, शायर ने अजीब बात कही, परवाने को चिराग और बुलबुल को फूल पास, सिद्दीक अकबर के लिए खुदा का रसूल पास। परवाने को क्या चाहिए? फरमाया परवाने को चिराग और बुलबुल को फूल। ये फुद्दी जो उड़ती है ना, इसको क्या चाहिए? इसको रोशनी चाहिए। ये बुलबुल, इसको क्या चाहिए? इसको फूल चाहिए। अगर परवाने को ये लाइट मिल जाए और बुलबुल को फूल मिल जाए तो वो अपनी मस्ती में आ जाते हैं। तो शायर कहता है जब परवाने को लाइट चाहिए, बुलबुल को फूल चाहिए, तो सिद्दीक अकबर को क्या चाहिए? तो परवाने को चिराग और बुलबुल को फूल बस, सिद्दीक अकबर के लिए खुदा का रसूल बस। अरे क्या मोहब्बत, क्या इश्क, हमेशा साथ में, मक्का मुकर्रमा में साथ, मदीना मुनव्वरा में साथ, और कैसी जिंदगी गुजारी। जिंदगी में भी साथ रहे और अभी आप ही के साथ आराम फरमा रहे हैं। अल्लाह अकबर, क्या अनवारात की बारिश होती होगी, क्या रहमतों की बारिश होती होगी। तो क्या जन्नत में हम हमारे नबी के साथ हो सकते हैं? हालांकि हम तो गुनहगार हैं, कमजोर हैं। फरमाया हाँ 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 बिल्कुल हो सकते हैं। रास्ता सबके लिए खुला रखा है। फरमाया अलमरउ मअ मन अहब्बा। हमें चाहिए कि हम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करें और आपकी सुन्नतों पर अमल करें। अगर हमारे दिल में हमारे नबी की सच्ची मोहब्बत होगी और आपकी सुन्नतों पर अमल करेंगे, अल्लाह ताला हमें अपने नबी का पड़ोस अता फरमाएंगे। जिसके दिल में जिसकी मोहब्बत होगी
اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا. کرکٹر سے ہوگی تو کرکٹر کے ساتھ, نیوز والے سے ہوگی تو نیوز والے کے ساتھ, ہیرو سے ہوگی تو ہیرو کے ساتھ, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوگی تو اللہ کے نبی کے ساتھ. ارے جب صحابہ نے یہ بات سنی نا تو بہت خوش ہو گئے, کہنے لگے اپنا کام ہو گیا, اب تو اپنا حشر نبی کے ساتھ ہی ہوگا. کیوں؟ صحابہ کے دل میں سب سے زیادہ محبت تھی ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. میرے عزیزو, انگلینڈ جانا ہو تو کیا چاہیے؟ فرمایا کہ پاسپورٹ چاہیے اور ویزا چاہیے. جنت میں جانا ہو تو کیا چاہیے؟ کہ ایمان کا پاسپورٹ چاہیے, لا الہ الا اللہ کا پاسپورٹ چاہیے, اور محمد الرسول اللہ کا صلی اللہ علیہ وسلم ویزا چاہیے. تو ہمیں اپنی توحید مضبوط کرنی ہے. وہ اللہ جو نبیوں کو بنا سکتا, وہ اللہ جو ولیوں کو بنا سکتا, وہ اللہ جو آسمان بنا سکتا, وہ اللہ جو زمین بنا سکتا. ارے اگر کوئی اچھی چیز بنانی ہو نا تو مٹیریل اچھا چاہیے. اللہ کو اچھی چیز بنانی ہے, حضرت انسان کو بنانا ہے, اور مٹیریل میں ایک ناپاک قطرہ استعمال کرتے اور پورا انسان بنا دیتے, اپنی طاقت بتاتے کہ دیکھ تیرا اللہ کتنی طاقت والا ہے. اندھیرے میں چائے نہیں بنتی, اور اللہ تعالیٰ ماں کے پیٹ میں کئی اندھیری کوٹریوں میں ہمارے ہاتھ بھی بنا رہے, پیر بھی بنا رہے, آنکھ بھی بنا رہے, ناک بھی بنا رہے, زبان بھی بنا رہے, دل دماغ بھی بنا رہے. ارے کیا قدرت ہے میرے رب کی. اور میرے عزیزوں, ایک ساری دنیا والوں کی طاقت ہے, ایک میرا اللہ کی طاقت ہے. ساری دنیا والے مل کر, ساری دنیا کے انسان اور جنات مل کر, اور یہ ساری طاقتیں مل کر, جرمن کی ٹیکنالوجی مل کر, آسٹریلیا کی پڑھائی مل کر, یہ موجودہ زمانے کی ساری ٹیکنالوجی کے آلات مل کر, یہ سب مل کر ایک مچھر نہیں بنا سکتے, ایک مکھی نہیں بنا سکتے, ایک کیڑی نہیں بنا سکتے. یہ دنیا والوں کی طاقت ہے. اور ایک میرے رب کی طاقت ہے کہ وہ ماں کے پیٹ میں کئی اندھیری کوٹڑیوں میں ہم تمام کی فنگر پرنٹ بھی الگ الگ بناتا ہے. یہ میرا اللہ کی طاقت. تو وہ اللہ میرے اور آپ کے چھوٹے موٹے کام نہیں بنا سکتا کیا؟ وہ کسی کا محتاج ہے؟ اوروں کے دربار سے کیوں منتیں مانگتا ہے اقبال؟ وہ کون سا کام ہے جو ہوتا نہیں تیرے پروردگار سے؟ ایسا کون سا کام ہے کہ اللہ کسی کا دبا ہوا ہے؟ تیرا اللہ کا کوئی وزیر بھی نہیں, کوئی شریک بھی نہیں. اللہ کا نہ وزیر ہے نہ مشیر ہے, وہ تنہا بادشاہ ہے. سنو, لا الہ الا اللہ, عبادت کس کی جائے گی؟ ایک اللہ کی, وحدہ, وہ اکیلا ہے, لا شریک لہ, اس کا شریک کوئی نہیں, اس کا وزیر کوئی نہیں, اس کا مشیر کوئی نہیں. وہ تنہا بادشاہ ہے, وہی جلاتا ہے, وہی مارتا ہے. وہو علی کل شیء قدیر, اور تیرا اللہ ہر چیز پر قادر ہے. جو اللہ سیل کے دانوں کو ترتیب سے رکھنا جانتا ہے, کیا وہ اللہ میری اور آپ کی زندگی ترتیب والی بنانا نہیں جانتا؟ سارے نبیوں نے کس سے لیا, سارے ولیوں نے کس سے لیا؟ کیا سکھایا آپ نے مریدین کو؟ حضرت خواجہ صاحب کی زندگی اٹھاؤ, پیران پیر محبوب سبحانی قطب ربانی حضرت شیخ مولانا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی اٹھاؤ, بایزید بستامی کی اٹھاؤ, جنید بغدادی کی اٹھاؤ, فضیل بن ایاس کی اٹھاؤ, بشر حافی کی اٹھاؤ, حضرت بابا فرید الدین گن شکر کی اٹھاؤ, حضرت بابا فرید الدین عطار کی اٹھاؤ, حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کی اٹھاؤ, حضرت عثمان ہارونی کی اٹھاؤ, حضرت جی مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی اٹھاؤ. سب کی زندگی ایک بار پڑھ کے دیکھو, وہ اللہ ہی سے مانگتے تھے اور اپنے مریدین کو اللہ ہی سے لینا سکھایا. ہماری بیوی ہمارے ہوتے ہوئے کسی اور کو دیکھے, اس سے بات کرے, یہ شوہر کو برداشت نہیں. اللہ کے ہوتے ہوئے بندہ کسی اور کے سامنے پیشانی جھکا لے یا کسی اور کو حاجت روا مشکل کشا سمجھے, اللہ کو یہ بھی برداشت نہیں. لا الہ الا اللہ. عبادت کس کی جائے گی؟ ایک اللہ کی جائے گی. تھوڑا سا کھل کے اس بات کو میں اور سمجھاؤں. ایک آدمی میرے پاس آیا, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا ہوا بھائی؟ مولانا خیریت سے؟ میں نے کہا مولانا میرے کو بیٹا دے دو نا. او بھائی میں کہاں سے دوں گا؟ وہ تو ماں کے پیٹ میں کئی اندھیری کوٹریوں میں اللہ اس کو بناتے ہیں, فیکٹری تھوڑی ہے کہ میں دے دوں تجھے. مولانا وہ آپ مولانا ہے, میں آپ کے بیان سنتا ہوں, آپ دے دو نا میرے کو بیٹا. بھائی کیسی بات کر, میں آپ کو کتنے اللہ والے بتاؤں, ان کے بیچاروں کے بچے نہیں ہیں, ان کے یہاں بیٹا نہیں ہے, لیکن وہ خوش ہے کہ اللہ نہ تو ہجر اچھا نہ وصال اچھا, یار جس حال میں رکھے وہی حال اچھا. صحیح طریقہ کیا ہے؟ ایک آدمی آوے میرے پاس, السلام علیکم. مولانا خیریت سے ہو؟ جی. مولانا میرے لیے دعا کر دیجئے نا, اللہ میرے یہاں بیٹا دے. ہاں یہ صحیح طریقہ.
پہلا جو طریقہ تھا وہ شرک والا تھا، اور یہ جو دوسرا طریقہ ہے دعا والا، یہ صحیح اسلامی طریقہ ہے. یہ مطلوب ہے کہ دعا کرائی جائے. اگر ہم کسی اللہ والے کی مزار پر جائیں، بڑے ادب سے کھڑے ہوں، سلام کریں، حضرت کو ایصال ثواب کریں اور دعا کی درخواست کریں، حضرت آپ اللہ سے میرے لیے دعا کر دیجئے، اللہ میرا کاروبار چلا دے، میرے یہاں بیٹا دے دے، یہ صحیح طریقہ. حضرت آپ بیٹا دے دیجئے، یہ شرک ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ رہا ہے. نیت کرو انشاءاللہ توحید مضبوط کریں گے، اللہ والوں کی قدر کریں گے. ہم اللہ والوں کی جوتوں کی دھول کے برابر بھی نہیں ہے. سبزی والوں کے پاس، لوہا والوں کے پاس، کپڑے والوں کے پاس، تو اللہ والوں کے پاس. ان سے ملنے کی یہی ہے ایک راہ کہ ملنے والوں سے راہ پیدا کر. سبزی چاہیے سبزی والے کی دکان میں جاتے، لوہا چاہیے لوہے والے کی دکان میں جاتے، موبائل چاہیے موبائل والے کی دکان میں جاتے، کپڑے چاہیے کپڑے والے کی دکان میں جاتے. فرمایا سبزی والوں کے پاس، عطر والوں کے پاس، موبائل والوں کے پاس، کپڑے والوں کے پاس، اللہ والوں کے پاس. اللہ والے کون؟ الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، وہ لوگ جنہیں دیکھو تو اللہ یاد آئے. کسی کو دیکھ کے کپڑے کی دکان یاد آتی ہے، کسی کو دیکھ کے جوتے کی دکان یاد آتی ہے، کسی کو دیکھ کے مسئلے مسائل یاد آتے ہیں، کسی کو دیکھ کے دوائیاں یاد آتی ہے. اس دنیا میں کچھ خوش نصیب لوگ ایسے بھی ہیں کہ انہیں دیکھ کے اللہ کی یاد آتی ہے. اللہ والے کون؟ انہیں دیکھے تو اللہ یاد آئے، ان کے پاس بیٹھ کے دنیا کی محبت نکلنے لگے اور اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہونے لگے. خیر، نمبر 1 شرک کرنے والا، اللہ تعالی ہم تمام کی حفاظت فرمائے اور ہماری توحید کو مضبوط فرمائے. نمبر 2، اپنے دل میں کسی کا کینہ اور بغض رکھنے والا. ہمارا گھر گندا ہو ہم کو پسند ہے؟ یہ دل گندا ہو اللہ کو پسند ہے؟ گندے گلاس میں ہم لوگ پانی پینا پسند نہیں کرتے، گندے خونچے میں ہم لوگ کھانا پسند نہیں کرتے، گندے برتن میں ہم لوگ دودھ لینا پسند نہیں کرتے، گندا بیڈ روم ہمیں پسند نہیں، گندی بیڈ شیٹ ہمیں پسند نہیں. ہم جیسے چھوٹے لوگوں کو گندا واش روم بھی پسند نہیں. یہ دل میرے اللہ کا گھر ہے، اگر یہ گندا ہو تو اللہ کو ایسا گندا دل بھی پسند نہیں. مت رکھ کسی کی نفرت اپنے دل میں. اے انسان، جس دل میں نفرت ہوتی ہے نا، اس دل میں خدا تو نہیں بستا ہے. اللہ گندے دل میں نہیں آتا. کسی کی نفرت دل میں ہے، اس سے دشمنی کا جذبہ ہے، کسی کی بھی نفرت ہو، اللہ نہیں ملے گا. اسی لیے اپنے دل کو صاف کرنا. جس کے دل میں کسی کا کینہ اور بغض ہو، اللہ اس کو شب برات میں بھی معاف نہیں کرتے، اتنے ناراض ہوتے ہیں. یہ اللہ کا گھر ہے نا، اگر یہ گندا ہو تو اللہ کو پسند نہیں ہے. نیت کرو انشاءاللہ اپنے دل کو صاف رکھیں گے انشاءاللہ، اور ہم ہر ایک کو معاف کر دیں گے. روزانہ معافی مانگ کے سویا کرو، انشاءاللہ بہت اونچا مقام ملے گا. سورت میں ایک نوجوان سے ملاقات ہوئی. ارے اللہ نے اس کو ہر اعتبار سے نواز دیا ہے، کیا دین، کیا دنیا، کیا مالی اعتبار سے، اللہ کے راستے کی محنت، حج عمرے، اس کے ابو نے. مجھے بڑا تعجب ہوا، میں نے یہ خوش نصیب نوجوان ہے، اس کو ساری نعمتیں مل گئی. ایک مرتبہ میں اس کے پاس بیٹھا، بھائی آپ کرتے کیا ہو، آپ کا عمل کیا ہے؟ اس نے کہا مولانا ایسا تو کوئی عمل نہیں ہے، شادی کو 8.5 سال ہوئے، پہلی رات تھی نا تو بیوی کو کہا کہ دیکھ ہم گنہگار ہیں، غفلت میں ہماری زندگی گزر رہی ہے، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے رات سوتے نا تو صبح آنکھ ہی نہیں کھلتی ہے، ہم ایک کام کریں گے، روزانہ رات میں وضو کریں گے اور 2 منٹ میں 2 رکعت صلاۃ التوبہ کی پڑھ کے اللہ پاک کو سوری کہہ کے سوئیں گے، اللہ پاک کو سوری کہہ کے سوئیں گے.
تو مولانا عمل تو کچھ ہے نہیں، نماز وغیرہ پڑھتے ہیں، دین کا کام کر لیتے ہیں مولانا، لیکن ایک معمول بنا رکھا ہے، 8.5 سال ہو گئے سفر حضر میں کبھی بھی 2 رکعت پڑھے بغیر نہیں سکتے۔ 2 رکعت پڑھ کے اللہ کو سوری کہتے، سوری کہنا تو بہت اونچا عمل ہے نا بھائی، اللہ کو بہت پسند ہے یہ سوری کا لفظ۔ یہ سوری کا لفظ بھی بڑا عجیب ہے، لڑائی ہو جائے اور سوری کہہ دیں تو جھگڑا ختم، اور اگر آئی سی یو روم میں سے باہر آ کے ڈاکٹر صاحب سوری کہہ دیں تو انسانی ختم۔ یہ بڑا عجیب لفظ ہے، بڑے بڑے جھگڑے ختم کروا دیتا ہے سوری کا لفظ۔ ہم مدرسے میں پڑھتے تھے، محتمم صاحب کبھی کبھار ہلکی سی سزا دیتے تھے، کبھی کبھار ایک بچے کو سزا نہیں دیتے تھے۔ فارغ ہو گئے، پڑھ لیا، عالم ہو گئے، وہ لڑکا نوساری آیا، میں نے کہا تو بیٹھ یہاں اور مجھے بتانا ہوگا کہ تجھے کیوں نہیں مارتے تھے۔ جو غلطی ہم نے کی وہ تو نے بھی کی۔ تو بولے مولانا میں نے ایک فارمولا استعمال کیا۔ وہ کیا کیا؟ میرے پہلے بھی ایک آدمی عالم ہو کر کے گیا، اس نے 9 سال میں جتنی غلطی کی نا اس کو بھی ایک بھی دفعہ نہیں مارا، اس نے مجھے بتایا کہ تو یہ کام کرنا تو تجھے بھی کبھی نہیں ماریں گے۔ میں نے کہا اللہ کے بندے کتنی مار کھا لی اب تو کہہ رہے پہلے بتانا تھا، لیکن چل بتا تو دے۔ اس نے کہا کہ مثال کے طور پہ میں انجمن میں نہیں آیا جمعرات کے دن مغرب کے بعد، پڑھائی میں نہیں تھا، سنیچر کو محتمم صاحب نے بلایا اس سے کہ بھائی آ جاؤ۔ آپ کہاں چلے گئے تھے جمعرات؟ چھٹی لے کر بھی نہیں گئے، اجازت لے کر بھی نہیں گئے، آپ نہیں تھے نا؟ نہیں تھا۔ کہاں گئے تھے؟ گھر گئے۔ لکڑی نکالتے اور اوپر رکھتے تو میں نیچے دیکھ کے صرف اتنا کہہ دیتا محتمم صاحب آ وقت بھول تھے کہ اگر بیجی وقت نہیں تھا۔ ارے آ وقت تھے کہ انشاءاللہ بیجی وقت نہیں کرو۔ لکڑی نیچے رکھے، چل جا۔ یہ اتنا زبردست لفظ ہے سوری۔ اسی استغفر اللہ کا، یہ استغفر اللہ کا ترجمہ ہے سوری۔ آدمی روزانہ رات میں 2 رکعت پڑھ کے سوری کہہ کے سوئے گا، اللہ کو کتنا پیار ہے، کتنا پیار ہے۔ وضو کے ساتھ سونے کا موقع بھی مل جائے گا، سجدے کر کے سونے کا موقع بھی مل جائے گا۔ جب وضو کے ساتھ ہوگا نا تو اللہ بستر جھاڑنے کی بھی توفیق دے گا، دعا پڑھنے کی بھی توفیق دے گا، سنت کے مطابق سونے کی بھی توفیق دے گا، اور صبح کی نماز میں اٹھنے کی بھی توفیق دے گا۔ نیت کرو انشاءاللہ اللہ پاک سے معافی مانگ کر کے سوئیں گے نا انشاءاللہ۔ رادھن پور والے ہنستے اچھا ہے، میں فریش ہو جاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہنستا رکھے، خوش خوشحال رکھے۔ ایک لطیفہ سنا دوں آپ کو۔ رادھن پور والے تو ماشاءاللہ نیک لوگ ہیں، اچھے لوگ ہیں، میں نے تو سنا تھا یہ اللہ والوں کی بستی ہے۔ تو یہاں کے نوجوانوں کو تو سگریٹ کا نہیں پتا ہوگا، وہ سفید کلر کی اتنی سی آتی ہے، سب پتا ہے۔ ابھی میں ایک گاؤں میں گیا تھا نا، ایک والد صاحب بہت غصے ہو رہے تھے، مجھے کہہ رہے تھے کہ مولانا یہ آج کل کے نوجوان بچے قبرستان میں جا کے سگریٹ پیتے، آپ کچھ سمجھاؤ ان کو۔ لگے دم مٹے غم، کماوے دنیا کھاوے ہم۔ ایک آدمی ہے نا قبرستان میں سگریٹ پی رہا تھا، سگریٹ پی رہا تھا، پیچھے سے آ کے اس کو ماموں نے پکڑ لیا۔ ماموں یعنی امی کے بھائی نے، جنت ہمارے اس کو بھی ماموں بولتے۔ تو جیسے ہی اس کو جنات ماموں نے پکڑا نا تو وہ مجھے لگتا ہے رادھن پور کا ہی ہوگا، ہوشیار، وہ سیدھا قبر کی طرف گھوم گیا اور آہستہ سے سگریٹ کو ایسے نیچے پھینک کر اس کے اوپر چپل رکھ کے، جنات نے بھی کبھی ایسی چالاکی تو نہیں دیکھی ہوگی، اور سورہ فاتحہ پڑھنے لگا۔ الحمدللہ رب العالمین، ایک دم ادب سے، الرحمن الرحیم۔ جنات نے کہا کیا کرتے ہو؟ مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔
जिन्नात ने कहा भाई क्या करते हो? तो कहा फातिहा पढ़ता हूँ। किस पर? तो कहा कि रोने जैसा हो गया, ये मेरे अब्बू की कब्र है ना, मेरे अब्बू की कब्र पे फातिहा पढ़ रहा हूँ। जिन्नात ने कहा तू मुझे बनाता है, ये 2 साल के बच्चे की कब्र है, तुझे पता नहीं मेरा बाप बचपन में मर गया था। आपको थोड़ा सा हंसाया इसलिए कि आपको दुआ दे दी। अज़हकुमुल्लाह, अभी दुआ तो हंसते हुए देनी चाहिए, तो खामोश हो गए। एक दुआ है, अगर किसी को हंसते हुए देखो तो उसको दुआ दे दो, अल्लाह ताला आपको हंसता रहे, आपको खुशहाल रहे। लेकिन फिर से आपको थोड़ा हंसाना पड़ेगा, फिर दुआ दे दो। एक मुर्गी के बच्चे ने, उसको आप लोग क्या चूजे बोलते हैं? मुर्गी के बच्चे को, मुर्गी के बच्चे ने मुर्गी से पूछा कि अम्मी ये दुनिया में कोई भी बच्चा आता है तो उसका नाम रखते हैं ज़ैद, उमर, बकर, आयशा, फातिमा, तो हमारा नाम नहीं रखते? माँ ने कहा बेटा अपना भी नाम रखते हैं ना, थोड़ा सा फर्क है, इंसान के बच्चे का पैदा होने के बाद नाम रखते हैं, अपना मरने के बाद नाम रखते हैं। तो बोले अम्मी वो क्या मरने के बाद? वही चिकन टिक्का, चिकन लॉलीपॉप और मुसल्लम। अज़हकुमुल्लाहु सिन्न, भाई अल्लाह ताला हम तमाम को हंसता रहे। देखो ये तो अभी मैंने लतीफा सुनाया ना, आप लोग हंसे, इसको वक्ती हंसी बोलते हैं। लेकिन मैं जो बता रहा हूं ना, नमाजें पढ़ना, तस्बीह हाथ में लेना, ये 8 बातें अगर हम इस पर अमल कर लेंगे ना, तो आप यकीन मानो हम अंदर से हंसते रहेंगे और इंशाल्लाह आप लोग मुझे दुआ दोगे। तो जल्दी मजलिस तो खत्म होगी, लेकिन ये बातों को आप अच्छी तरह सुन लीजिए। नंबर 1, शिर्क करने वाला अल्लाह उनको शब बारात में भी माफ नहीं करते। नंबर 2, दिल में कीना और बुग़्ज़ रखने वाला अल्लाह उनको शब बारात में भी माफ नहीं करते। नंबर 3, नाहक कत्ल करने वाला अल्लाह उसको भी शब बारात में माफ नहीं करते। नंबर 4, नशे का आदी, शराब का आदी हो, नशे का आदी हो, अल्लाह को बहुत नाराज करने वाला अमल है। यूं फरमाया जो शख्स दुनिया में शराब पिए और बगैर तौबा के मर जाए, अल्लाह उसको जन्नत की शराब से महरूम कर देते हैं। इसीलिए अपने बच्चों की निगरानी करना कि हमारे बच्चे उन लोगों के साथ न रहें जो नशे के आदी हो। आपके यहाँ तो इतना माहौल वो नहीं है, हमारे उन इलाकों में, सूरत के अतराफ के इलाकों में नशे का बड़ा बुरा हाल है। अल्लाह ताला हम तमाम की मुसलमानों की हिफाजत फरमाए। नशा क्यों करते हैं? सुकून के लिए। सुकून नहीं है ओ मेरे अजीज, नशे में सुकून नहीं है, सुकून तो अल्लाह के जिक्र में है। अल्लाह के जिक्र ही से सुकून मिलता है। मछली को पानी से निकालो तो मछली को सुकून नहीं मिलने वाला, उसको इंग्लैंड ले जाओ, कनाडा ले जाओ, पनामा ले जाओ, मछली को सुकून नहीं मिलने वाला। मछली को क्या चाहिए? पानी। और मोमिन को क्या चाहिए? अल्लाह का जिक्र। जिस दरख्त को पानी मिलेगा ना, वो दरख्त फूलेगा, फलेगा, बड़ा होगा, हरा भरा होगा, हर साल फल देगा, उससे लोग साया हासिल करेंगे। और दरख्त को पानी नहीं मिलेगा तो दरख्त मुरझा जाएगा। मोमिन को अगर अल्लाह का जिक्र मिलेगा ना, तो वो हरा भरा रहेगा, उसकी रूह खुश रहेगी, उसको जिंदगी गुजारने का मजा आएगा। और अगर मोमिन अल्लाह के जिक्र से दूर हो जाएगा तो अंदर से मुरझा जाएगा। जा तो रहा है शादी में तैयार होकर के, लेकिन अंदर से मुरझाया हुआ है। क्यों? इसके पास अल्लाह का जिक्र नहीं है। इसीलिए मैंने आपको वो तस्बीह हाथ में लेने वाला अमल बताया ना, वो इसीलिए बताया कि चलते फिरते उठते बैठते अगर जिक्र हो जाए तो जिंदगी गुजारने की मजा आ जाए। तो 4 बातें हो गई, 4 बातें बाकी हैं। नंबर 5, रिश्तेदारी के ताल्लुक को दुनिया की वजह से तोड़ने वाला। भाई भाई की लड़ाई बन हो गई, भाई बहन की लड़ाई बन हो गई, घर में कुछ मसला हो गया, तलाक की नौबत पेश आ गई और दोनों खानदान वालों की बात बन हो गई। भाई क्या हुआ? दुनिया है, ऊंच नीच होती रहती है। जो स्कूल जाते हैं उन्हीं की एग्जाम आती है, एग्जाम आगे बढ़ाने के लिए आती है। जो होना था सो हो गया, इसमें बातचीत बंद करके क्या मतलब है? ना मौलाना हम तो उस खानदान वालों से बात नहीं करेंगे, उस घर वालों से बात नहीं करेंगे। जनाब आप क्या बात नहीं करेंगे? खुदा आपको शब बारात में भी माफ नहीं करेगा। जो चीज अल्लाह ने हलाल की हो ना, उसको इंसान कभी हराम नहीं कर सकता। जब ये बातें करना हलाल है, कोई इंसान कहे कि मैं इससे बात ही नहीं करूंगा, तो ये अल्लाह की हलाल करदा चीज को हराम करना, ये
बड़े गुनाहों में से है। और रिश्तेदारी के ताल्लुक को दुनिया की वजह से तोड़ने वाला, अल्लाह उसको शब बारात में भी माफ नहीं करते। अगर माशाल्लाह आपके यहाँ अच्छा माहौल है, अगर कोई किसी का मसला हो, भाई भाई की, भाई बहन की आपस में कोई बातचीत बन हो, फौरन सुलह कर ले। सामने वाला करे ना करे, हमारा काम है अपने दिल को साफ रखना, उसकी गीबत न करना, सलाम करते रहना और माफी मांगते रहना। आज तो अजीब हो गया है, एक बाप ने अपने बेटे का रिश्ता भेजा फुला घर में और यूं कहा कि देखो माशाल्लाह हमारा घर है, अच्छा घर है, और वाकईतन अच्छा घर था। वो घर अच्छा है, घर वाले अच्छे हैं, लड़का भी अच्छा है, सब कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन माँ बाप ने मशवरा करके मना कर दिया कि भाई हमारा दिल मुतवज्जे नहीं होता है। अब वो नाराज हो गए, कहा कि अब हमारा आपका कोई व्यवहार नहीं है, हम आपके यहाँ शादी में नहीं आएंगे, आप मत आना। अल्लाह अकबर कबीर। अरे भाई ये माँ बाप है, बच्ची इन्होंने अपने पास रखी है, अपने जिगर का टुकड़ा आपको निकाल करके दिया है, तो बड़ी उनकी मर्जी, वो चाहे तो रिश्ता करें, वो चाहे तो ना करें, मुकद्दर में जहाँ लिखा होगा वही शादी होगी। हमारे सोचने से करने से कुछ नहीं होता, लेकिन लोग बातचीत बंद कर देते हैं और इतनी नासमझी वाले काम करते हैं, और ये अमल अल्लाह को इतना नाराज करने वाला होता है कि अल्लाह उनसे इतने नाराज होते हैं कि शब बारात में जब अल्लाह मगफिरत का दरिया बहा देते हैं ना, वहां भी अल्लाह इन लोगों को माफ करते नहीं है। इसलिए ये जो बेसिक चीजें हैं ना, ये 8 चीजें जो अल्लाह को नाराज करने वाली, अगर वो हमारे अंदर हो, हम फौरन सुलह कर लें और अल्लाह से माफी मांग लें, ताकि अल्लाह के साथ हमारा ताल्लुक हो जाए। 5 चीजें याद तो रही ना, शिर्क करने वाला, नंबर 2 दिल में कीना बुग़्ज़ रखने वाला, नंबर 3 नशे का आदी, नंबर 4 नाहक कत्ल करने वाला, नंबर 5 रिश्तेदारी के ताल्लुक को दुनिया की वजह से तोड़ने वाला, नंबर 6 आकुल वालिदैन, माँ बाप का या दोनों में से किसी एक का भी नाफरमान हो, अल्लाह उसको शबे बारात में भी माफ नहीं करते। हजरत पीर जुल्फ़िकार साहब रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह को प्यारे हो गए। अल्लाह हजरत की मग़फ़िरत फरमाए, हजरत की बरकत से हमारी मग़फ़िरत फरमाए। हजरत ने अजीब जुमला इरशाद फरमाया। हजरत कहने लगे, मैंने अपनी ज़िंदगी का एक उसूल बनाया था कि मैं अपनी अम्मी से पहले नहीं बैठता था। जब तक मेरी माँ खड़ी रहती थी, मैं भी खड़ा रहता था। पता था ना ये माँ है, इसका ऊंचा मकाम है, ये राबिया बसरिया जैसी है। याद रखना, हमारे माँ बाप कैसे भी हो, उनका मामला अल्लाह के साथ है, हमारे साथ नहीं है। वो नेक है, वो दीनदार है, वो दीनदार नहीं है, चाहे वो काफिर भी हो, लेकिन अगर हम उनको खुश करेंगे तो जन्नत और उनको नाराज करेंगे तो जहन्नम। ये कायदा है। वबिल वालिदैनि इहसाना, माँ बाप के साथ हुस्न सुलूक करो, आगे कोई टैब नहीं है। मौलाना मेरे अब्बू तो ये करते हैं, वो करते हैं, नशा करते हैं। अरे भाई वो तेरे बंदे नहीं, अल्लाह के बंदे हैं, वो जाने अल्लाह जाने, लेकिन तेरे माँ बाप है, तेरे लिए फरिश्ते जैसे। अगर तू इनकी खिदमत करेगा तो जन्नत और इनको नाराज करेगा तो जहन्नम। अल्लाह खुश है या नाराज है कैसे पता चले? शुगर चेक करने का मशीन है, प्रेशर को नापने का मशीन है, बुखार को चेक करने का मशीन है। अल्लाह खुश है या नाराज है कैसे पता चले? फरमाया तेरे माँ बाप को देख ले, अगर वो खुश है तो फिर अल्लाह भी खुश है, और अगर वो नाराज है तो अल्लाह भी नाराज है। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा है। राधनपुर की इस मस्जिद में आना हो, दरवाजा खुलवाना पड़ेगा। जन्नत में जाना हो, अब्बू खुश होंगे तो जन्नत का दरवाजा खुलेगा, और अम्मी खुश होंगे तो अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा। अगर कोई शख्स दुनिया में बगैर मेहनत के मालदार होना चाहता है, माला माल होना चाहता है, तफसीर की किताबों में लिखा है, जो शख्स माँ बाप की खिदमत करेगा, अल्लाह उसको दुनिया में ही माला माल कर देगा। हज़रत पीर साहब फरमाते हैं, अम्मी से पहले नहीं बैठता था, पहले मेरी माँ बैठती थी, उसके बाद मैं बैठता था। फिर रोने लगे, बहुत रोए, और कहा कि मैंने अपना एक उसूल और बनाया था कि मैं कभी मेरे अम्मी के बाजू में नहीं बैठता था, हमेशा उनके कदमों में बैठता था। मेरी माँ चारपाई पर बैठती, मैं नीचे बैठ जाता। मेरे अम्मी कहते जुल्फ़िकार ऊपर आ जा,
मैं कहता अम्मा मुझे आपके कदमों में सुकून मिलता है। ये कह के रोने लगे, चूंकि अम्मी दुनिया से चली गई थी। ये वो हस्तियां हैं कि ये एक मर्तबा चले जाए ना तो इनकी जगह कोई ले ही नहीं सकता, कोई नहीं ले सकता। बहुत से लोग यही सोच में रह गए कि हमारे हाथ में कुछ आएगा ना तो हम माँ बाप की खिदमत करेंगे। जनाब याद रखना, अक्सर हाथ में कुछ नहीं होता ना वहीं तक तो माँ बाप होते हैं, जब हाथ में कुछ आ जाता है तो ये हस्तियां चली जाती है। जब कुछ नहीं है उस वक्त आप क्या कर सकते हैं? एक 50 पैसे की चॉकलेट ला के दे सकते हैं इनको? आप क्या कर सकते हैं? जब कुछ नहीं है अभी क्या कर सकते हैं? कल को नहीं, कल को तो सिवाय रोने के और कुछ हाथ नहीं आएगा। एक शख्स की अम्मी का इंतकाल हो गया, हम 10 नौजवान बैठे हुए थे। मैंने उससे कहा कि भाई आपकी अम्मी तो दुनिया में ना रही, तो आप हम 10 को तो कुछ नसीहत कर दो, हम तो शायद कदर कर ले। अरे वो बहुत रोया, मुझे भी शर्मिंदगी हुई। मैंने कहा इसको यार ये सवाल मुझे नहीं पूछना था, इसको इसकी माँ याद आ गई। रोते हुए उसने कहा कि मौलाना जब आप लोगों के अम्मी नहीं होंगे ना तो आप मेरी तरह रो ही सकोगे, कह कुछ नहीं सकोगे। ये चले जाए तो बड़ा घर भी सुना सुना लगता है, इफ्तारी का दस्तरखान खाली खाली लगता है। एक माई तो थी जो कहती थी बेटा ये भी खा ले, ये भी खा ले, ये भी खा ले। अम्मी आपका भी रोजा है, आप खा लो ना, मैं खा लूंगा ना। बेटा तू खा लेगा ना तो मेरा पेट भर जाएगा, तू खा लो बेटा। रात में एक दफा कह दिया अम्मी सर दर्द कर रहा है, पूरी रात नहीं सो रही। और आज अगर घर वालों को कहा जाए सर दर्द करता है तो जी अभी सो जाइए, सुबह में उठ के मेडिकल से दवाई देना। माँ तो माँ है। एक शख्स की अम्मी का इंतकाल हो गया, वो यूं कहने लगे अगर तुम्हारी माँ मौजूद हो तो उसके पास जाके बैठा करो, मुझे तो अपनी माँ से मिलने के लिए कब्रिस्तान जाना पड़ता। कब्रिस्तान बाप सूरज के मानिंद होता है, गर्म जरूर होता है, लेकिन सूरज ना निकले ना तो अंधेरा भी छा जाता है। अब्बू का जनाजा उठता है तो नानी दादी याद आ जाती, अपने पराये हो जाते, दोस्त दुश्मन हो जाते, सब पता चल जाता है कौन अपना है कौन क्या। अब्बू की मौजूदगी में सारे फितने दब जाते। जिस माँ ने 9 महीने पेट में रखा हो, गंदगियां साफ की हो, वो बाप हमसे इतना प्यार करता हो, हमें कपड़े किसने ला के पहना है? हमारी हाइट बढ़ती गई, हमारे कपड़े कौन लाया? हमारे नखरे किसने बर्दाश्त किए? हमारे इखराजात किसने उठाए? हमको गोद में लेकर कौन उठा करता था? आज हमारे बच्चे हुए तो हमको एहसास होता है कि अम्मी अब्बू ने क्या खिदमत की थी, हमारे क्या कुर्बानियां दी थी। ये तो अभी सब डायपर वगैरह की सब सहूलत आ गई है, उस वक्त हमारी गंदगियां कैसी साफ की थी भूल गए। कितने माँ बाप बेचारे एक एक सुभान अल्लाह के मोहताज है, उनको याद करने वाला कोई। भी एक बुजुर्ग आए थे, वो कहने लगे कि मैं कहीं भी जाता हूँ ना तो अब एक रात कयाम करता हूँ। हजरत जरूरी है रात कयाम करना? उनको कश्फ कबूल होता है। उन्होंने कहा कि मौलाना मैं जिस गांव में जाता हूँ ना, वो बयान करता हूँ ना, कब्रिस्तान जाता हूँ तो वहाँ के मरहुमीन मुझे कहते हैं मौलाना अपने गांव वालों को तो बता दिया, हमको भी कुछ इशारे सवाब करके जाओ, हमारे बच्चे हमको भूल गए। तो कुछ जिंद को बता के जाता हूँ, कुछ मरहुमीन को इशारे सवाब। कमा तदीन तुदान, जैसा करोगे वैसा करो। अभी एक घर का ओपनिंग था, बहुत बड़ा बंगला लिया उन्होंने, और मैं उनको पहले से जानता हूं कि एक वक्त था उनके पास कुछ नहीं था। इतने छोटे घर में रहते थे कि उनके बेडरूम में कोई नमाज भी नहीं पढ़ सकता था, इतने छोटे कमरे में रहते थे। लेकिन उन्होंने जो अम्मी अब्बू की खिदमत की ना, मैं कहता हूं शायद ही किसी मुरीद ने भी शेख की हुई है ऐसी। मैं तो देख के रश्क करता कि कोई माँ बाप की ऐसी भी खिदमत करता है। तो वो बहुत खुश हो जाते थे। उनकी अम्मी कहती थी बेटा वो क्या वक्त होगा जब अल्लाह ताला आपको बेहतरीन बंगला देगा, मेरे बच्चों को बहुत बड़ा अल्लाह घर देगा, बड़ी आलीशान कार देगा। तो वो कहते थे आमीन आमीन आमीन, अम्मी क्या चाहिए, बस आपकी दुआ चाहिए।
تو انہوں نے بہت بڑا بنگلہ لیا, باہر مرسیڈیز کھڑی تھی, تو میں بھی گیا. میں نے کہا ان کو مبارکباد دوں کہ آپ کی تو کئی سالوں کی تمنا ہی پوری ہو گئی. میں گیا نا تو میں نے دیکھا وہ رو رہے ہیں ایک طرف بیٹھ کے. میں نے کہا بھائی آج تو آپ کی خوشی کا دن ہے, آپ کو تو بڑے گھر کا بہت شوق تھا, کروڑوں کا بنگلہ مل گیا, مرسیڈیز کھڑی ہے, اتنا بڑا اللہ تعالیٰ نے آپ کو بزنس دے دیا, اب کیوں رو رہے ہیں؟ تو مولانا آپ نے ہمارا گھر دیکھا تھا نا, ایک دم میں ان کے قریب ہی تھا. جی میں نے دیکھا. ہماری امی دعا دیتی تھی, ہم زور زور سے آمین کہتے تھے نا. میں نے کہا ہاں. اس وقت ہم کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم اتنے بڑے گھر میں آئیں گے تو ہماری امی نہیں ہوگی, یہ نہیں پتا تھا. ہم کو نہیں چاہیے یہ بڑا گھر, ہم کو وہ چھوٹا گھر چاہیے, ہم کو ہماری ماں چاہیے. کیا کریں گے اس گھر کا جب ماں ہی نہیں ہے, ابو ہی نہیں. خیر ابو تو تھے, ماں امی نہیں تھی. عزت بھی ملے گی, دولت بھی ملے گی, کرو خدمت ماں باپ کی, انشاءاللہ جنت بھی ملے گی. ماں باپ کا دل جیت لو کامیاب ہو جاؤ گے, ورنہ ساری دنیا جیت کر بھی ہار جاؤ گے. ماں باپ اس جہاں میں سب سے بڑی نعمت, سچ پوچھئے تو یہ ہے, دونوں خدا کی رحمت. جن کے ماں باپ ہے اللہ تعالیٰ ان کو عافیت سے لمبی زندگی عطا فرمائے, ہمیں ان کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے, ان کے عیب دیکھنے سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. ان کی 4-5 غلطیاں ہم دیکھتے ہیں, بچپن میں انہوں نے ہماری ہزاروں غلطیاں معاف کی تھی. حضرت شیخ نے لکھا ہے نا, پہاڑ ہٹ سکتا ہے, عادت نہیں بدل سکتی. ہر انسان کے اندر کچھ نہ کچھ بات ہوتی ہے. ہم لیٹ گو کریں, معاف کریں, ان کی خدمت کریں, اللہ بھی خوش ہو جائیں گے, دنیا بھی سنور جائے گی, آخرت بھی سنور جائے گی. اور بڑی مہربانی, جس کے ماں باپ چلے گئے ہو نا, وہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھ کر کے ایصال ثواب کر دیں اور اس کا معمول بنا لیں. یوں فرمایا عاقل والدین, ماں باپ کا یا دونوں میں سے کسی بھی ایک کا نافرمان ہو, اللہ اس کو شب برات میں بھی معاف نہیں کرتے. اگر کسی کے ماں باپ چلے گئے تو ان کو راضی کرنا بہت آسان ہے. اگر کسی کے ماں باپ چلے گئے تو ان کو خوش کرنا بہت آسان ہے. وہ کیوں آسان ہے؟ اگر ابھی مجھے کوئی کہے کہ مولانا آپ کو میں ایک قرآن بخشتا ہوں, بھائی جزاک اللہ, اللہ آپ کو جزائے خیر دے, لیکن میں بھول جاؤں گا, اس کی اتنی قدر نہیں ہوگی. کیوں؟ مجھے دکھتا نہیں ہے. اپنے یہاں بولتے ہیں نا, جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. اور جن کا انتقال ہو گیا ہے نا, ان کو آپ نے ایک سبحان اللہ پڑھ کے بخشا, ایک سبحان اللہ, تو فوراً ان کو پہنچ جاتا ہے, وہ اتنے خوش ہو جاتے ہیں جس کی کوئی حد نہیں, چونکہ ان کو دکھتا ہے. وہ پڑھ نہیں سکتے بیچارے, اگر پڑھے تو اس کا ثواب بھی نہیں. تو ان کو قدر ہے ایک سبحان اللہ. اسی لیے زندگی بھر کا معمول بناؤ کہ 5 نماز کے بعد قل هو اللہ احد پڑھ کے ایک جملہ کہہ دو. پیارے اللہ, حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آخری ایمان والے تک اللہ سب کو اس کا ثواب پہنچائے, تاکہ سب کو اس کا ثواب پہنچ جائے. ایسے پڑھ کے بخشیں گے تو سب کو کتنا ثواب ملے گا؟ 3 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھتے ہیں تو 1 قرآن کا ثواب ملتا ہے. اگر 1 قرآن کا ثواب اتنے 100 کو دیں گے تو سب کے حصے میں کتنا آئے گا؟ فرمایا نا, بات ایسی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سخیوں کے سخی ہے. میرے موبائل میں ایک 5 منٹ کا میسج ہو, اس کو میں 5 گروپ میں فارورڈ کرتا ہوں, تو 1 منٹ کا نہیں جاتا ہے, سب میں 5 منٹ کا جاتا ہے. یہ چائنا کی ٹیکنالوجی ہے. کیا خیال ہے میرے رب کی قدرت کے؟ اگر کوئی پڑھ کے بخشے گا, مجھے اللہ کی ذات سے قوی امید ہے سب کو 1 قرآن کا ثواب ملے گا. کتنی دیر میں پہنچے گا ثواب؟ کینیڈا میسج کرتے تو 1 سیکنڈ میں چلا جاتا ہے. کتنے سیکنڈ میں؟ یہ دنیا کی ٹیکنالوجی ہے. کیا کہنے میرے رب کی ٹیکنالوجی کی, 1 سیکنڈ بھی نہیں لگے گی. یہاں سے ادا ہوگا اور وہاں پہنچ جائے گا.
اللہ ہمیں اپنی قدرت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ بڑی قدرت والے ہیں. تو نیت کرو انشاءاللہ. ماں باپ چیز ہی ایسی ہے، انسان ایموشنل ہو جاتا ہے. بہت سے لوگ جانے کے بعد افسوس کرتے ہیں، اس کو قدر کرتے ہیں. اس کو قدر نہیں بولتے، اس کو افسوس بولتے ہیں. ہمارے یہاں مردہ پرست لوگ ہیں، مرنے کے بعد قدر کرتے ہیں. اللہ والوں کی بھی مرنے کے بعد کرتے ہیں، کاش ہوتے تو ان کی خدمت کرتے. جناب اب تو چلے گئے. ماں باپ کے بارے میں بھی ابھی بھائی میرے امی تو ایسے تھے، میرے ابو تو ایسے تھے، منہ بھر بھر کے تعریف کر رہے ہیں. جناب جب وہ تھے، جب آپ کہاں تھے؟ وہ وقت تھا ان کی خدمت کرنے کا. خیر ابھی بھی نیت کرو انشاءاللہ ان کو ایصال ثواب کریں گے. اللہ ہم تمام کے ماں باپ کو خوش کر دے، اگر ہو تو بھی، اور قبروں میں ہو تو اللہ ان کی قبر کو دور سے منور کر دے، اور اللہ ان کو توفیق دے کہ وہ ہمیں معاف کر دے. 6 باتیں ہو گئی، 2 باتیں بتا کے بات ختم کرتا ہوں. نمبر 7، اللہ تعالیٰ یہ بات مجھے اور آپ کو سمجھا دے. یہ بہت اہم بات میں آپ کو بتانے چلا ہوں، پوائنٹ کی بات آپ کو بتانے چلا ہوں. یوں فرمایا کہ جس کی ازار ٹخنوں سے نیچے رہتی ہوگی، اللہ اس کو شب برات میں بھی معاف نہیں کریں گے، اور قیامت کے دن اس پر نظر رحمت بھی نہیں فرمائیں گے. ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار، جہنم کا تذکرہ. یہ اتنا سنگین گناہ ہے کہ انسان 24 گھنٹے اللہ کی نظر سے گر جاتا ہے. ہمارے نوساری میں ایک لڑکا ہے، وہ نہ عید کی نماز پڑھے، اللہ کا بندہ صحیح معنوں میں، نہ جمعہ کی نماز پڑھے. ہم اس کی ملاقات میں جاوے تو بھاگ جاوے. عجیب رنگیلی دور کا بچہ تھا وہ. ابھی میں اس کو 5 سال سے دیکھ رہا ہوں، داڑھی، ٹوپی، اسلامی لباس، ازار ٹخنوں سے اوپر، پہلی صف میں، لمبی لمبی نمازیں پڑھتا ہے، مراقبہ کرتا ہے. ارے یار اللہ والا ہو گیا. میں اس کو دیکھ کے رشک کرتا ہوں کہ میں جس کی ملاقات میں جاتا تھا، آج اللہ تعالیٰ نے اس کو ہم سے کتنا آگے کر دیا، وہ کہاں پہنچ گیا. ایک مرتبہ ابھی تو میں اس کو لے کر بیٹھا تھا کچھ وقت پہلے، میں نے کہا بھائی ایسا کیا ہوا، کون سی بات دل پہ لگی، کون سی بات کی چوٹ لگی کہ تو اتنا بڑا اللہ والا ہو گیا. مولانا پہلے میں بہت بے چین تھا، بہت کیچڑ میں تھا، لیکن پتا نہیں تھا، اسی کو پانی سمجھتا تھا. اب پانی میں آیا نا تو پتا چلا ہو میں تو کیچڑ میں تھا. مولانا اسی طرح میری طرح لوگوں کا حال ہے. وہ گناہ میں ہوتے ہیں نا تو وہ سمجھتے گناہ میں ہی مزہ ہے، حالانکہ وہ کیچڑ میں ہوتے ہیں. وہ خوشحال نہیں ہوتے، وہ اندر سے پریشان ہوتے ہیں. وہ 2 کام بنانے جاتے ہیں، اللہ ان کے 4 کام بگاڑ دیتا ہے. وہ 4 کام بنانے جاتے ہیں، اللہ ان کے 8 کام بگاڑ دیتا ہے. ان کا ہر کام اخیر میں آ کے رک ہی جاتا ہے. ان کو نہیں سمجھ میں آتا کیا ہوتا ہے. وہ سمجھتے کسی نے کچھ کر دیا ہے، کسی نے کچھ نہیں کیا ہوتا، اس نے فجر کی نماز نہیں پڑھی ہوتی، وہ اللہ کی نظر سے گرے ہوتے ہیں، اس لیے ان کا ہر کام رک جاتا ہے. ان کا معاملہ جو ہے نا وہ اللہ کے ساتھ ہوتا ہے. ریموٹ کنٹرول اللہ کے ہاتھ میں. خوشی اللہ دیتے، کامیابی اللہ دیتے، غم بھی اللہ دیتے، ٹینشن بھی اللہ دیتے. جو اللہ کو راضی کرتا ہے اللہ اس کو خوشحال کر دیتے ہیں، جو اللہ کو ناراض کرتا ہے اللہ اس کو بدحال کر دیتے ہیں. تو مولانا پہلے میں بہت بے چین تھا، حالات میں تھا، تکلیف میں تھا. شب برات آئی نا تو ہماری مسجد میں ایک مولانا کا بیان تھا. وہ بیان میں اب بڑی رات کو تو ہم لوگ مسجد میں آ ہی جاتے ہیں، چلو آ گئے کچھ عبادت کریں گے. تو مولانا نے بیان کرتے کرتے یوں کہا کہ جس کی ازار ٹخنوں سے نیچے ہوگی نا اللہ اس کو شب برات میں بھی معاف نہیں کرے گا. تو میں تو اسے سر پکڑ کے بیٹھ گیا. میں نے کہا یار ایک تو میں نماز پڑھتا نہیں، نیکی کے کام کرتا نہیں، تو خاموخواہ ٹخنوں کے نیچے ازار رکھنے سے مجھے کون سی عزت مل جائے گی، کون سی کامیابی مل جائے گی، کون سی واہ واہ مل جائے گی، اور کون سی میری عزت ہو جائے گی. یہ تو میں اللہ کی نظر سے گر جاؤں گا. اتنی سخت وعید ہے حدیث پاک میں، ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار. تو یہ تو اللہ قیامت کے دن نظر رحمت بھی نہیں فرمائیں گے. تو مولانا میں نے اسی مجلس میں یہ نیت کر لی کہ اب میں لوگوں کی بات میں نہیں آؤں گا، ادھر ادھر کی بات میں نہیں آؤں گا، دنیا والوں کو سمجھ میں آوے کہ نہ آوے، اب میری نظر اللہ پر، میری ازار ٹخنوں سے نیچے نہیں رہے گی. مولانا وہ ایک نیت میں نے کی، مجھے نہیں پتا تھا کہ ایک نیکی دوسری نیکی کو کھینچتی ہے. وہ ایک نیکی کی نا تو آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نیکی کے راستے پہ چلا دیا. اسی طرح ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچتا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں یہ گناہ ہے نا کئی دنوں سے کر رہا ہوں، اب آج گناہ کا من ہوا، آج کر لیتا ہوں بعد میں نہیں کروں گا. آج کرو گے تو کل بھی کرو گے، آج کرو گے تو بار بار کرو گے. گناہوں سے بچنا ہو تو کیا کروں؟ اللہ کی مدد لے لے اور آج ہی نہ کر تو اللہ تعالیٰ آگے گناہوں سے بچنے کے راستے کھول دے گا. ایک گناہ دوسرے گناہ کی دعوت دیتا ہے، ایک نیکی دوسری نیکی کی دعوت دیتا ہے. لیکن یہ ازار ٹخنوں سے نیچے، اس مسئلے کو ذرا سمجھ لیجئے. یہ مسئلہ کیا ہے؟ یہ صرف ازار کا مسئلہ نہیں ہے. ابھی ہم لوگ عربی جبہ پہنتے ہیں، اس کا بھی یہی مسئلہ ہے. اگر یہ بھی ٹخنوں سے نیچے ہو تو اللہ اس کو شب برات میں معاف نہیں کرے.
जुब्बे का भी यही मसला है, इजार का भी यही मसला है, लुंगी का भी यही मसला है, नाइट पैंट का भी यही मसला है। हर वो चीज जो ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है उसका यही मसला है। आप कहेंगे मौलाना आपने मोजे पहने उसमें तो टखने ढके हुए हैं, तो एक बात समझो मेरी, ये मोजा है ना, ये मोजा ये ऊपर से नीचे नहीं आ रहा है, ये जुब्बा ऊपर से नीचे आ रहा है, इजार ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है, मोजा उंगलियों से फिट हो रहा है। कहां से फिट हो रहा है? तो जो चीज उंगलियों से फिट होकर ऊपर जा रही है उसका मसला नहीं है, जो चीज ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है उसका ये मसला है। इसको कहेंगे काइमन, उलमा भी बैठे हैं, नाजिलन, बंदा खड़ा हो और वो चीज ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है। अगर मैं बैठा हूं और मेरा अरबी जुब्बा टखनों से नीचे जा रहा है तो मसला नहीं है। अगर मैं सोया हुआ हूं और मेरा कपड़ा इजार टखनों से नीचे जा रही तो मसला नहीं है। ये मसला उस वक्त है जब बंदा खड़ा हो और वो कपड़ा ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा हो। नियत करो इंशाअल्लाह कि कभी भी अल्लाह को नाराज नहीं करेंगे। इस गुनाह में दो बात है, एक तो अल्लाह शब बारात में माफ नहीं करेगा और दूसरा अल्लाह कयामत के दिन उस पर नजर रहमत भी नहीं करेगा। 7 बात हो गई। आखिरी बात, पानी पीने में भी कितनी सुन्नत है माशाअल्लाह। देख के पीना, देख लिया एक दफा, नंबर 1 बैठ के पीना, 2 सीधे हाथ से पीना, 3 बिस्मिल्लाह बोल के पीना, 4 3 सांस में पीना, 5 3 घूंट, 5 पीने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। पानी पिया और 600 शहीदों का सवाब मिल गया। कोई रोकने वाला है? लोग कहते हैं उनके पीछे चलो जो चांद तक पहुंच गए, अल्लाह वाले कहते हैं उनके पीछे ना चलो जो चांद तक पहुंच गए, बल्कि उनके पीछे चलो जिनके इशारे ने चांद के 2 टुकड़े ही कर दिए। उंगली से इशारा चांद की जानिब करते हैं सारे इंसान, उंगली से चांद के 2 टुकड़े कर देना सबके बस की बात नहीं, सबके बस की बात नहीं। जिक्र खुदा में हरदम रहना सबके बस की बात नहीं, सबके बस की बात नहीं। ख्वाहिशे नफ्स से बचते रहना सबके बस की बात नहीं, सबके बस की बात नहीं। मौलाना मैं नबी के पीछे चलूंगा ना तो समाज दोस्त लोग थोड़ा सबसे अलग हो जाऊंगा, अकेला हो जाऊंगा, मेरे अजीज अकेला नहीं होगा। तो नबी के पीछे चलेगा ना तो एक वक्त आएगा जमाना तेरे पीछे चलेगा। ये आखिरी बात सुन लीजिए। नंबर 8, जीना करने वाली औरत और जीना करने वाला मर्द, अल्लाह ताला उनको शबे बरात में भी माफ नहीं करते और उनकी शर्मगाहों से कयामत के दिन ऐसी बदबू निकलेगी जिसको अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। वला तक़रबु ज़िना, कुरान में है कि जिना की बात तो बहुत दूर की, तुम जिना के करीब भी मत जाओ। इन्नहु कान फाहिशा, ये बहुत फहश चीज है। वस्साअ सबीला, तुम्हारा पैदा करने वाला रब तुमको बता रहा है कि ये बहुत बुरा रास्ता है। बाद में ना कहना कि हमें पता ना था। वस्साअ सबीला, ये बहुत बुरा रास्ता है। माँ बाप अपने बच्चों को गलत काम करते देख लेना, कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अल्लाह अपने बंदे बंदी को गलत काम, जिना करता, ये बहुत खतरनाक जुर्म है। और इसकी इस्लाम में सजा क्या है? आप उलमा से पूछो। इस्लामी हुकूमत हो, इस्लामी जज हो, और अगर कोई शादीशुदा मर्द या औरत जिना कर ले तो क्या सजा है? इतनी खतरनाक सजा है। काजी क्या फैसला करेगा? काजी फैसला करेगा कि इसको एक मैदान में ले जाओ, आजू बाजू सब लोग खड़े हो जाओ,
सब अपने हाथ में पत्थर ले लो और ज्यादा पत्थर ले लो, सब इसको पत्थर मारो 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 यहां तक कि ये चिल्लाए तड़पे और इसकी जान निकल जाए, ये इस्लाम में इसकी सजा है, तब अल्लाह इसको माफ करेगा। इसको कहते हैं संसार करना, कि इसने अल्लाह की जमीन पर ऐसा काम किया कि अब अल्लाह नहीं चाहते कि ये मेरी जमीन पर रहे, और अगर कोई काजी ये फैसला करे कि इसको फांसी दी जाए तो भी अल्लाह को रहम नहीं आएगा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में हुआ था, एक सहाबिया से गलती हो गई थी। वो उस जमाने में बहुत से काम ऐसे हुए, कुछ काम करवा लिए गए ताकि उम्मत में आने वालों को इसका इल्म हो जाए कि क्या किया जाए। फिर उनको पत्थर मारे गए और वो अल्लाह को प्यारी हो गई। एक शख्स ने चोरी की थी ना, तो उसके हाथ काटे जा रहे थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो बहुत रहम दिल है, लेकिन इस्लाम तो इस्लाम है, अल्लाह का हुक्म तो अल्लाह का हुक्म है। आपने फरमाया था अगर आज इसकी जगह फातिमा बिन्त मोहब्बत ने चोरी की होती तो आज उसके भी हाथ काटे जाते। ये अल्लाह का लॉ है और ये अल्लाह की जमीन है, ये अल्लाह का चलता है। बाप के घर में बाप की चलती है, ये अल्लाह के घर में अल्लाह की चलती है। इससे आप अंदाजा लगाओ ये कितना संगीन जुर्म है जिना। हमारे यहाँ इसको बहुत नॉर्मल समझते हैं। इसीलिए फरमाया कि अगर किसी की बेटी को तलाक हो जाए, इद्दत खत्म होते ही उसकी शादी कराओ। साहबा की जिंदगी दौर उठावा। हमारे यहाँ बेवाओं को और मुतल्लकाओं को राशन दिया जाता, और हुजूर के जमाने में शौहर दिया जाता था, ताकि उसको राशन भी मिले, उसको शौहर भी मिले, जिंदगी गुजारने का बेहतरीन निजाम। आज हमारे यहाँ इसको ऐप समझा जाता है। बेचारा एक लड़का बैठा हुआ है, एक लड़की बैठी हुई है, करा दो रिश्ता। कितना मेरा दिल दुखता है, मैं जाता हूं, एक शख्स मिलते हैं, मौलाना मेरे बेटे का इंतकाल हो गया, दुआ करना, अल्लाह मगफिरत करे। तो आपकी बहू है ना, क्या उम्र है? 23 साल। अच्छा माशाल्लाह जवान है। मौलाना मेरा पोता भी है, उसकी शादी करा दो। मौलाना बेटे का तो जख्म देखा, अब मेरे पोते का और बहू का भी जख्म देखो। जख्म की बात नहीं है, 20 साल बाद आपका इंतकाल हो गया तो इसको कौन रखेगा, कौन इसका ख्याल रखेगा? आपकी बेटी को तो आपने घर में नहीं रखा, उसकी शादी करा दी कि वो अपने घर बार में अच्छी लगती है। अब आपका बेटा चला गया तो किसी की बेटी को आप अपने घर में रख लेंगे? वो तो मना करेगी, शर्म है उसके अंदर। आप समझाओ मोहब्बत से। आपकी सगी बेटी होती, किस तरह आप उसका रिश्ता करते हैं? मोहब्बत से उसका रिश्ता करो और उसको कहो कि हफ्ते में एक मरतबा तू तेरा अम्मी का भी जाएगी और हफ्ते में तू एक मरतबा यहां भी आएगी, ये तेरे बाप का घर है। ये सही तरीका है? कितनी मुतल्लका बैठी हुई है, कितनी बेवाएं बैठी हुई है, कितने बेचारे लड़के हैं, तलाक का मामला हो गया, कोई लड़की देने तैयार नहीं। लोग क्या कहेंगे ना, इसने हमारे मुआशरे को बर्बाद कर दिया। सहाबा के जमाने में ये नहीं था लोग क्या कहेंगे, सहाबा के जमाने में था अल्लाह उसका रसूल क्या कहेगा। लोग क्या कहेंगे मैं आपको बताता हूं। लोग इन्ना लिल्लाह कहेंगे हमारे जाने के बाद। हमारे जाने के बाद हमारी कब्रों पे मिट्टी डाल के हाथ भी उसी जगह झाड़ देंगे। लोग तो ये करेंगे, जहां से जनाजा उठेगा ना वहीं से 5 घंटे के बाद दस्तरखान भी लग जाएगा, लोग खाना भी खाते हो जाएंगे। लोगों को देख के जिंदगी नहीं गुजारनी, अल्लाह उसके रसूल को देख के जिंदगी गुजारनी। अभी हमारे यहाँ बहुत खतरनाक मसला पेश आया, मेरे दोस्त के घर में सुना रहा हूं, मैं तो यकीन भी नहीं कर सक रहा था। और कितना रोए हमारे गुजरात के अल्लाह वाले इस वाक़िए को लेकर। क्या हुआ आपको बताऊं? मैं सूरत में था, रात 11 बजे कार में बैठा हुआ था, मैं मशगूल था कार में, तो मेरे दोस्त का फोन आया तो मैंने उठा लिया फोन, लाउड स्पीकर पे किया। मैंने कहा जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मौलाना कुछ पता चला, कहाँ हो? मैंने कहा सूरत हूँ। मैंने कहा नहीं पता चला, मेरे भाई की बीवी का इंतकाल हो गया। वो मेरा दोस्त मेरे जितना और उसके भाई तो उससे भी छोटा। तो मैंने कहा यार तेरी भाभी का इंतकाल हो गया? तो बोलता है हाँ। मैंने कहा कितनी उम्र थी उसकी? मौलाना 24 साल। मैंने कहा उसका बच्चा भी था? तो बोले हाँ मौलाना 6 के 7 साल का उसका बच्चा है, वो भी बेचारा बहुत रो रहा था। तो मैंने कहा कि नवसारी में दफनगिरी हुई? बोले नहीं, वो सूरत के आगे एक गांव है, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता माइक पर, तो वहां की रहने वाली है। तो उसके अम्मी अबू की चाहत थी कि उसको हमारे गांव में दफन कर दो। अब कहीं भी दफन करना था, हमने कहा ठीक है वहां दफन कर लो। अब सुबह में दफनगिरी हो गई। मौलाना दूसरी बात बाद में करो, पहले आप मेरी बात तो सुनो। मैंने कहा सुना। वो रात में ना बच्चा रोया कि दादू दादू नानू नाना मेरे को मेरी अम्मी की याद आती है, मेरे को मेरी अम्मी की याद आती है। अब मगरिब के करीब का वक्त, तो कहा चल बेटा तुझे तेरी माँ की कब्र पे ले जा। तो माँ की कब्र पे ले गए ना, तो क्या देखा कि सर की तरफ से कब्र फटी हुई है और 3 सांप बाहर बैठे हुए हैं। बच्चा रोने लगा
کہ نانو میرے امی کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے کیا؟ تو کہا ہم پتہ نہیں تھا نا، ہم جیسے ہی گیٹ میں اندر گھسے تو وہ سانپ اس کے سر کی طرف چلے گئے. کچھ سمجھ میں نہیں آیا کیا کریں کیسے کریں. بیٹی ہے، لوگوں کو بتا بھی نہیں سکتے، بیٹی کے ماں باپ چھپایا کرتے ہیں. تو مسجد اور جماعت والوں کو بلایا کہ بھائی ذرا آؤ نا دیکھو. تو وہ مسجد اور جماعت والے آئے نا تو وہ 3 سانپ واپس باہر تھے. اور جیسے ہی مسجد اور جماعت والے اندر کی طرف آئے تو وہ سانپ اندر چلے گئے. بڑے خطرناک تھے. میں نے اس کو کہا بھائی تو کیا بات کرتا ہے، تو نیند میں تو نہیں ہے؟ اس نے کہا مولانا یہ ابھی ہو رہا ہے، یہ سب قبرستان میں کھڑے ہیں اور آپ سے میرے تعلق آتے رہے تو سب سے پہلا فون ہی آپ کو کیا میں نے. ابھی آپ بتاؤ ابھی کیا کریں. میں بھی گھبرا گیا. میں نے کہا ہاں یار یہ اللہ کی سنت ہے، قبر میں کیا ہوتا ہے کچھ بتاتے نہیں ہیں. اتنا ہے کہ قبر یا تو جنت کا باغ ہوگا یا جہنم کا گڑھا، تیسرا کچھ نہیں ہوتا، یہ پکی بات ہے. لیکن کیا ہوتا ہے کچھ پتہ نہیں چلتا. گاڑی میں بیٹھنے والوں کو ہی پتہ چلتا ہے اے سی چل رہا ہے کہ ہیٹر. لیکن کبھی کبھار اللہ اپنی قدرت کو ظاہر کرتے ہیں کہ مجھے کمزور نہ سمجھنا، تیرا اللہ بڑا طاقتور ہے. معاملہ اللہ کے ساتھ. 1 سال کا انکم ٹیکس والے کو حساب نہیں دے سکتے، اللہ کو پوری زندگی کا حساب دینا آسان ہے کیا؟ ہم لوگ دنیا کی چیزوں کو ایک دم اس میں لیتے ہیں اور آخرت کو نارمل لے لیتے ہیں. تو مجھے جو بتانا تھا میں نے بتایا، لیکن میں بہت سہم گیا، میں ڈر گیا، گھبرا گیا. میں کہا پتہ نہیں ہمارا کیا ہوگا. تو میرے بازو میں ایک حافظ صاحب بیٹھے تھے نا، وہ رونے جیسے ہو گئے اور کہا مولانا یہ واقعہ سنا نا، میں اب نیت کرتا ہوں آج کے بعد کبھی بھی سورہ ملک پڑھے بغیر تو نہیں سوؤں گا. سورہ ملک عذاب قبر سے بچانے والی. جو حافظ لوگ بیٹھے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ ہو سکے تو ظہر کی سنتوں میں یاسین شریف پڑھ لے تاکہ قیام لمبا ہو جائے. 1 حرف پہ 10 نیکیاں، نماز میں پڑھے تو 100 نیکیاں. پڑھنی ہے 4 رکعت 2 رکعت یاسین شریف پڑھ لے. مغرب کے بعد اوابین میں سورہ ملک پڑھ لے. عشاء کے بعد کی سنت میں سورہ سجدہ پڑھ لے. اللہ کے ساتھ تعلق بھی ہو جائے گا، قیام بھی لمبا ہو جائے گا. اب یہ بات ہو گئی، اللہ کی شان مٹی ڈال دی گئی. میں نے اس کو کہا کہ دیکھ یہ کہیں دوسری جگہ سے سانپ آ رہے ہوں گے. بولے نہیں مولانا. اس کے ابو نے کہا کہ اس کے سر کے پاس ہی جا رہے ہیں، وہیں سے آ رہے ہیں وہیں جا رہے ہیں. مٹی ڈال دی گئی، سب نے دعا کی. گجرات کے ہمارے بڑے بڑے اللہ والوں کو پتا چلا. ایک بزرگ 1 ہفتے کے بعد میرے پاس آئے. کہا مولانا اس واقعے کو لے کے میں اتنا رویا ہوں 1 ہفتے میں، اور اس بچی کے لیے 24 سال کی عمر، کیا عمر تھی، اس کے لیے میں اتنا تڑپا ہوں. میں امید کرتا ہوں کہ اللہ نے اس کو معاف کر دیا ہوگا. ان کی بات سن کے میں اور افسوس کرنے لگا. میں نے کہا یہ بیچاری بیٹی کا پتہ چل گیا اور سارے اللہ والے روئے، ورنہ تو پتہ ہی نہیں چلتا انسان کس حال میں تھا. ذرا ہم سوچیں کہ کیا ہم اپنے بچوں کی دنیا کے حد تک کا ہی سوچ رہے ہیں یا ان کی قبر کا آخرت کا بھی سوچ رہے ہیں. اور ہم کھائیں اپنی اولاد پر، ان کو نیک بنائے، دیندار بنائے. میرے بچے کو دنیا میں تکلیف نہ ہو. قبر کا کون سوچے گا؟ یہ تو ایک غیر، ایک یہودی، نصرانی، عیسائی یہ بھی سوچتا ہے کہ میرے بچے کو دنیا میں تکلیف نہ ہو. ٹھیک ہے دنیا میں تکلیف نہ ہو، لیکن آخرت کا کون سوچے گا؟ میں نے فوراً اسی فون پہ، چالو فون میں اس کو عمل بتا دیا. اور میں نے کہا بھائی میں زیادہ تو کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، صرف اتنا پوچھنا چاہتا ہوں آپ ابھی کہاں ہیں، آپ اس جگہ پر ہیں؟ تو کہا نہیں میں نوشاری آ گیا ہوں مولانا. وہ صبح میں دفن گیری ہو گئی، میں تو آ گیا ہوں نوشاری. وہاں سے فون آ رہا ہے کہ کسی مولانا کو پوچھ، تو میں نے آپ کو فون کیا. میں نے کہا بھائی وہ لڑکی کا جرم کیا تھا، کیا کرتی تھی وہ ایسا؟ نماز نہیں پڑھتی تھی؟ نماز تو پڑھتی تھی مولانا، پردہ بھی کر لیتی تھی. میں نے کہا پھر؟ تو آہستہ سے روتے ہوئے کہنے لگا مولانا زنا اور بد نظری کو ہلکا سمجھتی تھی. میں کہا بھائی فون رکھتے، بات سمجھ میں آ گئی. زنا کرنے والے کو قبر میں رکھتے نا، فوراً عذاب قبر پھڑانے لگتے. مولانا یہاں تو سب برابر لگ رہے ہیں، نماز پڑھنے والا نہ پڑھنے والا، اللہ کے دین کی محنت کرنے والا نہ کرنے والا، جوانی اللہ پر فدا کرنے والا، جوانی ہیرو کرکٹوں پر فدا کرنے والا، حضور کی نقل اتارنے والا اور غیروں کی نقل اتارنے والا، یہاں تو دونوں برابر لگتے ہیں. بھائی ایگزام میں صحیح لکھا غلط لکھا، یہاں دونوں برابر لگتے ہیں کیونکہ یہ ایگزام چل رہی ہے، ریزلٹ کا وقت نہیں ہے. وہ تو ریزلٹ کے وقت پتا چلے گا کون پاس ہوا کون فیل ہوا.
تو یہ تو دنیا ایگزام کی جگہ ہے. یہاں کوئی ولی ہو جائے یا اللہ کا نافرمان ہو جائے دونوں برابر لگیں گے, چونکہ ایگزام چل رہی ہے. آخرت میں پتہ چلے گا, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا. اللہ نے اس منظر کو کھینچا. افنجعل المسلمین کالمجرمین, کیا خیال ہے فرما بردار اور نافرمان برابر ہو جائیں گے؟ وما یستوی الاعمی والبصیر, تیرا رب پوچھتا ہے کیا دیکھنے والا اور نابینا دونوں برابر ہیں؟ ولا الظلمات ولا النور, کیا روشنی اور اندھیرا دونوں برابر ہیں؟ افنجعل المسلمین کالمجرمین, تو کیا یہ فرما بردار اور نافرمان دونوں برابر ہو جائیں گے؟ مالکم, قرآن کا لہجہ سخت ہو گیا, تم کو کیا ہو گیا؟ کیف تحکمون, تم کیسا فیصلہ کرتے؟ ایگزام میں صحیح لکھنے والے کو سر پاس کرے, غلط لکھنے والے کو سر فیل کرے, اور تیرا اللہ نبی کی نقل اتارنے والا اور نبی کی نقل نہ اتارنے والا, فجر کی نماز پڑھنے والا چھوڑنے والا, دونوں کو اللہ برابر کر دے گا؟ ایسا نہیں ہے. ایک بکری نے دوسری بکری کے سینگ کو توڑا, اللہ دونوں کو زندہ کرے گا اور کہے گا اس نے تیرے دنیا میں سینگ توڑا تھا نا, آج تو اس کا سینگ توڑ لے. یہ بکری اس کے سینگ کو توڑے گی اور پھر دونوں کو مٹی بنا دیا جائے گا. جہاں بکریوں کو انصاف ملے گا وہاں مجھے اور آپ کو نہیں ملے گا. کاش ہماری مسجدوں میں قرآن کریم کی تفسیر بھی ہوتی اور ہم اللہ کے راستے میں وقت لگانے کے ساتھ خانقاہوں میں بھی جاتے اور اپنے دل پر محنت کرتے, تب بات سمجھ میں آتی, قرآن کی تفسیر ہوتی کہ قرآن ہم سے کیا کہہ رہا ہے. اور خانقاہوں میں جاتے اور اپنے دل پر محنت کرتے اور اللہ والوں کے پاس بھاگ بھاگ کے جاتے کہ دل کی صفائی ہوتی. جب دل کی صفائی ہوتی تو فضائل گش میں لوگ توبہ کرتے, درمیانی بات میں لوگ توبہ کرتے, اور آخری بات میں لوگ اللہ کے راستے میں وقت لگانے کے لیے تیار. بڑی خوشی ہوتی ہے مجھے نوساری صورت میں. ہماری مسجد میں بیٹھنے والا, مسجد اور جماعت میں بیٹھنے والا ہر آدمی کسی نہ کسی اللہ والے سے بیٹھتا ہے, راتوں کو اٹھ کے ضربے لگاتا ہے اور صبح میں ملاقات میں جاتا ہے تو عجیب ایک انقلاب آ رہا ہے. الحمدللہ لوگ اللہ کی طرف آتے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے راستے میں وقت لگاتے رہنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. سارے مسائل کا آسان حل, بستر اٹھا اور اللہ کے راستے میں چل. فکر نبی جس کے سینے میں ہے وہ مدینے میں نہ ہو کر بھی مدینے میں ہے, اور فکر نبی جس کے سینے میں نہیں ہے وہ مدینے میں ہو کر بھی مدینے میں نہیں. یہ بہت اونچا کام ہے. 40 دن جاتے ہیں, اپنا جان, اپنا مال, اپنا وقت, اپنی صلاحیت, 5 وقت کی نماز, اللہ اکبر پہلی صف میں, تہجد, اشراق, 4 شوابین, 4 گھنٹے کی تعلیم, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات, 5 نماز کے بعد ایمان اور یقین کا مذاکرہ, اور لوگوں سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں, کیا غرض ہے, کیوں آئے, کوئی غرض ہے؟ نا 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 نا, سارے اللہ اس کے رسول کے دیوانے ہو جائیں, سارے درود شریف پڑھنے والے ہو جائیں, سارے عاشق رسول ہو جائیں. خواجہ صاحب نے تو پوری زندگی لگا دی, 3 دن چلے کی بات نہیں ہے, پیران پیر نے پوری زندگی لگا دی. اللہ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں بھی دین کے کام کی توفیق عطا فرمائے. جو اللہ کے راستے میں نکلتا ہے نا, اللہ اس کو اپنے گھر میں سونے کی توفیق عطا فرماتے ہیں. او میرے عزیزو رادھن پور والو, ہم کسی سے ناراض ہو نا تو اس کو اپنے گھر میں نہیں سلاتے. اللہ کسی سے ناراض ہو اس کو اپنے گھر میں سلائے گا؟ بہت خوش نصیب ہے وہ لوگ جن کو اللہ اپنے گھر میں سلاتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے, صبح میں رات جلدی سونا, تہجد کے وقت میں دنیا میٹھی نیند سو رہی ہے اور یہ اٹھ کے رو رہے ہیں, اللہ حضور کی امت کو معاف کر دے. اس کو کہتے ہیں عاشق رسول, نبی والا درد, نبی والا غم. تو ہمیں چاہیے ہم اللہ کے راستے میں وقت بھی لگائیں, ہم علماء کرام کی قدر بھی کریں. یہ انبیاء کرام کے وارث ہیں, ہمارے بچوں کو پڑھا رہے ہیں, ان کا بہت اونچا مقام ہے. اور کیا کہہ رہے ہیں علماء کرام کے, ہمارے بچے حافظ عالم بھی بن رہے ہو. او میرے عزیزو رادھن پور والو, ایک ہی زندگی ملی ہے, نیت کرو انشاءاللہ اپنی لائف کو چینج کر دیں گے, اپنی زندگی کو چینج کر دیں گے اور اللہ کی طرف انشاءاللہ آ جائیں گے. ملٹری والا اپنی وردی میں, پولیس والا اپنی وردی میں, ہوٹل کے ویٹر ہوٹل کی وردی میں, ہمارے بچے اسکول جائیں تو اسکول کے یونیفارم اسکول کی وردی میں, اور ہمارے بہت سے نوجوان وردی سے پہچانا جاتا ہے. پولیس والا اس کی وردی بتا رہی ہے, یہ ملٹری والا اس کی وردی بتا رہی ہے, یہ بچہ اسکول جا رہا ہے اس کی وردی بتا رہی ہے. اللہ کرے کہ ہم بھی اسلامی وردی میں آئیں تاکہ پتا چلے کہ یہ اللہ کا بندہ ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہے, اور یہ مسلمان ہے, اور اس کو اپنے مسلمان ہونے پر فخر ہے. اس کو پتا ہے کہ الحمدللہ میں سچے مذہب میں ہوں, ایک بھی غیر ہمارے نبی کی نقل نہیں اتارتا, اور ہمارے لاکھوں نوجوان غیروں کی نقل اتارتا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آج کی مجلس کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, مجلس توبہ بنائے. میرے عزیزو, ایک بات بتا کر بات ختم کروں. اللہ تعالیٰ بہت رحیم ہے, بہت کریم ہے. تو
تو آپ کہیں گے مولانا آپ ڈرا رہے ہو، اس کا کیا؟ یہ سب بغیر توبہ کے چلے جائیں نا تب، ابھی تو کھلا ہوا ہے توبہ کا راستہ، ابھی مسئلہ نہیں ہے، یہ تو بغیر توبہ کے چلے جائے تب۔ سارے قبرستان والے توبہ کرنے کے لیے تیار ہے، اللہ ان کی ایک سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ریزلٹ کے وقت رونے سے کام نہیں چلتا، ایگزام میں صحیح لکھنا پڑتا ہے۔ ابھی تو ایگزام چل رہی ہے، ابھی تو اللہ تعالیٰ بہت رحیم ہے، کوئی ایک بارش آئے گا اللہ دو بارش آئے گا، کوئی چل کے آئے گا اللہ دوڑ کے آئے گا، اللہ کتنا کریم ہے۔ ایک بات بتا کے انشاءاللہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، ذرا اچھی طرح سمجھیں۔ موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ ہے، یہ وہ پیغمبر ہے کہ قرآن کریم کے 28 پاروں میں آپ کا تذکرہ ہے۔ چھٹے پارے میں اللہ ارشاد فرماتے ہیں وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، موسیٰ علیہ السلام تو کلیم اللہ تھے، ان کی اللہ سے بات چیت ہوا کرتی تھی۔ اپنی زبان میں سناؤں، موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خیال آیا، اللہ سے بات چیت ہوتی تھی نا، کہنے لگے کہ پیارے اللہ، ابھی جو سب سے بڑا گنہگار ہو نا، ابھی سب سے بڑا گنہگار جس نے بہت گناہ کیے ہو، آپ کو بہت ناراض کیا ہو، میرے دل میں بات آتی ہے کہ میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایسا کون بندہ ہے جس نے آپ کو بہت ناراض کیا ہے اور آپ اس سے سخت ترین ناراض ہیں؟ اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ فلاں جگہ چلا جا، تجھے میرا وہ بندہ دکھے گا، اس نے بہت گناہ کیے اور ہم اس سے بہت ناراض ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام گئے اور جا کر کے دیکھا، تعجب بھی ہوا کہ کیسا بندہ ہے، کتنے گناہ کیے ہوں گے، کتنا بڑا گنہگار ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس کو دیکھنے کے لیے مجھے یہاں بھیج رہے کہ دیکھ موسیٰ یہ سب سے بڑا گنہگار۔ ٹھیک ہے، کچھ وقت گزرا، موسیٰ علیہ السلام کے دل میں خیال آیا یار گنہگار کو تو دیکھا، افسوس بھی ہوا، نیکوکار کو بھی دیکھنا چاہیے۔ ابھی جس کے زیادہ گناہ تھے اس کو دیکھ لیا، اب اس کو بھی دیکھ لو جس کی نیکیاں سب سے زیادہ ہے۔ تو کہنے لگے کہ پیارے اللہ، میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں جس کی ابھی نیکیاں سب سے زیادہ ہے۔ تو اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ فلاں جگہ چلا جا، تجھے میرا وہ بندہ دکھے گا۔ تو موسیٰ علیہ السلام تو چلے گئے ایک دم خوشی خوشی میں کہ آج دیکھوں گا وہ اللہ کے نیکوکار بندوں کو دیکھوں گا، جس کی نیکیاں سب سے زیادہ ہے اس کو دیکھوں گا۔ موسیٰ علیہ السلام گئے، اس کو دیکھا محبت بھری نظروں سے، اور ریٹرن آئے نا تو بہت تعجب میں رہ گئے، بہت تعجب، اور کہا کہ اللہ مجھے تو بات سمجھ میں نہیں آئی۔ خیر وہ تو آپ کی مرضی، آپ مالک ہے، لیکن مجھے بات سمجھ میں نہیں آئی۔ جب میں نے کہا کہ اللہ سب سے بڑے گنہگار کو دیکھنا ہے تو میں دیکھ کر آیا، پھر میں نے کہا جس کی نیکیاں سب سے زیادہ ہیں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو اللہ یہ تو وہی بندہ تھا جس کو پہلے دیکھا تھا۔ پہلے میں نے پوچھا سب سے بڑا گنہگار کون، تو آپ نے کہا یہ، پھر میں نے کہا سب سے بڑا نیکوکار کون، تو میں دیکھنے گیا تو وہ تو وہی تھا۔ تو اللہ جو اتنا بڑا گنہگار تھا یہ کچھ وقت میں سب سے بڑا نیک ہو گیا، ہو اس کی نیکیاں سب سے زیادہ ہو گئی۔ سوال ہوتا ہے نا ایسا تو اس نے کیا کیا؟ اللہ نے فرمایا کہ موسیٰ بالکل تو نے صحیح بات کی، یہ گنہگار ہے نا، اس نے ہم کو بہت ناراض کیا تھا، اس نے بہت گناہ کیے تھے۔ ایک مرتبہ یہ اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، کچھ بات چیت چل رہی تھی، تو اس کی بیوی نے یوں کہا کہ تمہارے اعمال تو ایسے ہیں کہ تم پکے جہنمی ہو۔ بیوی سمجھتی ہے نا شوہر کو کیا کرتا ہے۔ بیوی نے کہا تمہارے اعمال تو ایسے ہیں کہ تم پکے جہنمی ہو۔ اس نے کہا ہاں میری بیوی تو بالکل صحیح بات کہہ رہی ہے، بالکل صحیح بات ہے، میں نے بہت گناہ کیے، میں اقراری مجرم ہوں، میں نے اللہ کو بہت ناراض کیا ہے، بالکل میرے اعمال ایسے ہیں کہ میں پکا جہنمی ہوں۔ لیکن میری بیوی ایک بات یاد رکھنا، صرف ایک امید ہے، اللہ کی رحمت ہے نا میرے گناہوں سے زیادہ ہے، کہ میری بیوی ایک بات ہے، گنہگار تو بہت ہوں، میرے اعمال تو ایسے کہ میں پکا جہنمی ہوں، لیکن میری بیوی یاد رکھنا میں اللہ کی رحمت سے نا امید بھی نہیں ہوں۔ اے موسیٰ، جب اس نے ہماری رحمت کی بات کی نا تو ہماری رحمت کا دریا جوش میں آ گیا، ہم نے اس کو معافی نہیں کیا، اس کے سارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا۔ پہلے اس کے گناہ زیادہ تھے، اب نیکیوں میں بدل دیا تو اس کی نیکیاں زیادہ۔ ایسے کریم ہے میرے اور آپ کے اللہ، ایسے کریم ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ توبہ کر لی جائے۔ مشرک کی معافی نہیں، اگر کوئی شرک میں ہو تو کیا کرے، توبہ کرے، توبہ کرے گا تو معاف ہو جائے گا، بالکل معاف ہو جائے گا۔ پینسل کا لکھا ربڑ سے مٹ جاتا ہے، قلم کا لکھا وائٹنر سے مٹ جاتا ہے، کپڑے میلے اور سرف سے صاف ہو جاتے ہیں، موبائل میں میسج جمع ہو جائے، ڈیلیٹ کا بٹن ہول کر کے دبانے سے سارے میسج ختم ہو جاتے ہیں۔ اے انسان جو سچے دل سے توبہ کر رہے، اللہ تیرے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے گویا کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ کپڑا میلا ہو گیا تھا، لانڈری میں دھلنے
धुलने के लिए दिया, वो कपड़ा धुल कर आया, ऐसा लगा कि ये कपड़ा तो कभी मेला हुआ था ही नहीं। यूं फरमा रहे, अगर तू सच्चे दिल से तौबा कर लेगा तो अल्लाह तेरे सारे गुनाहों को माफ कर देगा, तो ऐसा हो जाएगा जैसे कि तूने कभी कोई गुनाह किया था ही नहीं। अल्लाह बहुत करीब है, अल्लाह ताला मुझसे और आपसे बहुत मोहब्बत रखते हैं। दुनिया में कोई किसी का इतनी शिद्दत से इंतजार नहीं करता जितना अल्लाह अपने बंदों और अपनी बंदियों की तौबा का इंतजार करता है। तो अल्लाह से कह दें कि प्यारे अल्लाह, आज का वो वक्त आ गया, वो घड़ी आ गई, आज मैं तौबा करके आपके वलियों में शामिल हो जाऊंगा। अत्ताइबु हबीबुल्लाह, तौबा करने वाला अल्लाह का दोस्त है। बिशर हाफी ने तौबा की थी, पुलिस वाले थे, शराब के नशे में थे, अल्लाह का नाम नीचे देखा, चूमा उठाया ऊपर रखा, अल्लाह ने इल्हाम फरमाया, बिशर हमारे नाम को नीचे से उठाकर ऊपर रख दिया, हम भी तेरे नाम को खुलासा है कि फर्श से उठाकर अर्श तक पहुंचाएंगे। बिशर हाफी फरमाते, मेरा दिल अल्लाह की मोहब्बत से भर गया। फुजैल बिन यास चोर नहीं थे, डाकुओं के सरदार थे। कुरान करीम की एक आयत सुनी, दिल की दुनिया बदली, अल्लाह की तरफ आए, वलियों के सरदार हो गए। जुनैद जमशेद रहमतुल्लाह अलैह अभी मौजूदा जमाने के कुछ वक्त पहले दुनिया भर के गुनाह में थे, लेकिन एक बात दिल पे लग गई। एक गश की जमात जा रही थी, उनके बारे में बुरा ख्याल आ गया कि ये गश वाले ऐसे ही घूमते रहते, कुछ तो करते नहीं। आगे गए तो अफसोस हुआ कि यार मुझे ये लोग दीन का काम कर रहे हैं, इनके बारे में ऐसा नहीं सोचना चाहिए था। मैं तो हाय दुनिया दुनिया कर रहा हूँ, ये बेचारे अल्लाह के दीन के खातिर जा रहे हैं और इनको मैं बुरा भला कहूँ। जुनैद जमशेद कहते मैं गाड़ी पलटा के पीछे आया और उनसे कहा कि भाई मैंने आपके बारे में बुरा सोचा था, मुझे माफ कर देना। जुनैद जमशेद कहता यहाँ से मेरी इब्तिदा हुई, मुझे एहसास शुरू हुआ। फिर मौलाना तारिक जमील साहब वगैरह से मुलाकात हुई, उसके बाद जो जुनैद जमशेद ने यूटर्न लिया, पूरा अल्लाह का हो गया, अल्लाह के दीन की मेहनत करते करते शहीद हो गया। जुनैद भाई की कब्र खोदने वाला कहता है, जब मैं जुनैद जमशेद की कब्र खोद रहा था तो अंदर से खुशबू आ रही थी, अंदर से खुशबू आ रही थी। मेरे अजीजों, बयान तो बहुत सुने, यूटर्न लेके अल्लाह की तरफ आने की जरूरत है। अल्लाह ताला आज की मजलिस को मजलिस तौबा बना दे। अंदर बाहर की जरा थोड़ी देर के लिए सारी लाइटों को बंद कर दीजिए ताकि हमें अपनी मौत याद आए। मुख्तसरन हम थोड़ा अल्लाह का जिक्र करेंगे, बाकी सारे हजरात इधर उधर न देखें। एक कैफियत बनी है, थोड़ा पंखे भी शुरू कर दीजिए एकदम, और जो है अपनी आंखों को बंद करें, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए। बहुत इधर उधर देखा